बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन। तमाम तारीफ़ें उस ज़ात पाक की जिसने ये कायनात तख्लीक की, और दुरूद व सलाम आखिर ज़मान नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पाक पर जिनकी वजह से ये कायनात तख्लीक की गई। नाज़रीन, आज की में बात करेंगे कि फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर यानी फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर का नए सूबे बनाने का मंसूबा साद रिजवी पहले इस नए निज़ाम के तहत मजबूत तरीन सदारती उम्मीदवार बन गए। और वो किस तरह से और कैसे, यहाँ पर मैं ये चीज़ साबित करूँगा। आपने इस वीडियो को, ये इंफॉर्मेटिव वीडियो है, लाजमी देखना है ताकि ये इंफॉर्मेशन तमाम उन लोगों तक पहुँचे जो साद रिजवी साहब से मोहब्बत करते हैं और ये चाहते हैं कि पाकिस्तान के जो मज़ीद सूबे हैं वो बने, जिससे लोगों को साफ ज़ाहिर है कि जब ये मज़ीद डिवाइड होंगे, सूबे बनेंगे, तो ज़्यादा जो है ना यहाँ पर हर सूबे की अपनी फोर्सेस बनेंगी, तो लोगों को रोज़गार मिलने के ज़्यादा जो है ना वो मौके फराहम होंगे और वो जितने भी उनके मसाइल होंगे वो हल कर लेंगे। तो ये सारी की सारी चीज़ें जो वो इस वीडियो के अंदर शेयर होंगी। चैनल पर नए जिसको लाजमी सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर करें और कमेंट्स भी करें। जितनी बहन भाई देख रहे हैं, ये आपसे मुद्दबना गुजारिश है, रिक्वेस्ट है। पहली बात नाज़रीन के कल मोहसिन नकवी ने जो कॉन्फ्रेंस की, तो फील्ड मार्शल साहब ये चाहते हैं कि सूबे बने। तो पहली बात नाज़रीन, हम थोड़ी सी पंजाब की बात करते हैं कि पंजाब को अगर डिवाइड किया गया तो जनूबी पंजाब सूबा बनेगा, शुमाली पंजाब, जनूबी पंजाब, अपर पंजाब, लोअर पंजाब, यानी पंजाब को कम अज कम अगर सूबे बनाने की आप बात करते तो फिर आपको 4 हिस्सों में तकसीम करना पड़ेगा। ये बहावलपुर और ये सरायकिस्तान बन जाएगा, यानी इस तरह से। अब इस पूरे पंजाब को डिवाइड करने पर नून लीग एक यूनियन काउंसिलर की भी सीट नहीं जीत सकेगी, एक यूनियन काउंसिल की जमात भी नहीं रहेगी। चंद एक लुहार बैठे हुए हैं, लुहार, वो लुहार इनको वोट देंगे और पूरे इन सूबों के अंदर इन लुहारों के चंद हजार वोट निकलेंगे। जब इस पंजाब को डिवाइड किया जाएगा तो इस पूरे पंजाब के अंदर जो 13-14 करोड़ पॉपुलेशन है, पाकिस्तान की आबादी है, और यहाँ पर 80% बरेलवी रहते हैं पंजाब के अंदर, तो ऑटोमेटिकली क्योंकि जो सदर बनेगा वो सदर फिर एक सदारती इंतखाब होगा और सदारती इंतखाब से आपको जो है ना वो एक यानी 50% से ज़्यादा जो है वोट हासिल करने पड़ेंगे। तो जब ये 4 सूबे डिवाइड बनते हैं, पंजाब डिवाइड होता है, तो इन चारों सूबों के अंदर जो बरेलवी हजरात हैं वो ऑटोमेटिकली अक्सरियत के अंदर होंगे, और जब वो अक्सरियत के अंदर होंगे तो साफ ज़ाहिर है कि जहाँ पर अक्सरियती वोट होता है वो बंदा जीतता है, किसी बिरादरी का हो, किसी मसला का हो, तो ऑटोमेटिकली जनूबी पंजाब के अंदर साद रिजवी के चाहने वाले अक्सरियत में, अपर पंजाब के अंदर भी साद रिजवी के चाहने वाले अक्सरियत में, इस सरायकी बेल्ट के अंदर उधर पंजाबी बेल्ट, यानी हर तरफ से इस पूरे के पूरे पंजाब के अंदर साद रिजवी साहब को इन तमाम के ऊपर बरतरी हासिल हो जाएगी और साद रिजवी को शिकस्त देना मुमकिन, ऐसे समझेंगे नामुमकिन हो जाएगा। और उसके मुकाबले में कोई भी कैंडिडेट के खड़ा होने की जरूरत भी नहीं होगी और ये बिला मुकाबला मुंतखब हो जाएगी। क्योंकि पीपल पार्टी की बात करते हैं, जब ये डिवाइड होता है सिंध, तो ऑटोमेटिकली जनूबी सिंध तक, नवाब शाह तक, जहाँ पर जरदारी की हुंडागिरी चलती है, हुंडे चलते हैं, बैठते हैं, लूटते हैं, खाते हैं, पीते हैं, वहाँ तक ये महदूद हो जाएंगे। ऊपर आए कराची, कराची ऑटोमेटिकली एक सूबा बन जाए, और कराची के अंदर MQM है, मजहबी जमातें, जमात इस्लामी है, और यहाँ पर जैसे वफाक के अंदर 5 साल नून लीग लेती आई है, 5 साल पीपल पार्टी लेती आई है, तो सिंध के अंदर कराची में वहाँ पर भी जो बरेलवियों की अक्सरियत हासिल है और वो सूबा भी 7 रिजवी साहब जीत जाएंगे।
اب یہاں پر دیکھیں، میں مانتا ہوں کہ جنوبی سندھ کے اندر پیپل پارٹی جیت جائے گی، کراچی کے اندر 1.5-2 کروڑ کا صوبہ یہاں پر سعد رضوی، پنجاب کے اندر چاروں صوبوں میں سعد رضوی، اور سعد رضوی آٹومیٹیکلی یہ 4 صوبوں سے ون کر جائے گا۔ جب وہ پورے پنجاب سے ون کرے گا، جب پنجاب ڈیوائیڈ ہوگا، پھر سندھ سے آٹومیٹیکلی ون کرے گا۔ اب ہم آتے ہیں تھوڑا اوپر کے پی کے اندر۔ اب کے پی کے کو جب یہ ڈیوائیڈ کریں گے تو کے پی کے 2 حصوں میں جب ڈیوائیڈ ہوگا، 2 صوبے بنیں گے، تو اس میں ایک حصے کے اندر مولانا فضل الرحمان کو دے دی جائے گی حکومت، کیونکہ وہاں پر دیوبند حضرات جو ہے وہ اکثریت کے اندر، اور باقی جو ایریاز ہیں اس میں کچھ تحریک انصاف، اور اس میں بھی کچھ لبیک جو ہے نا وہ سیٹیں جتنے میں کامیاب ہوگی۔ اگر ہم اس ریشو کو دیکھیں، ہم چلتے ہیں پھر بلوچستان کے اندر، تو بلوچستان کے اندر بھی یہی سچویشن ہے۔ بلوچستان کے اندر قبائل سسٹم ہے، قبائل علاقہ جات ہو، تو ایسے سمجھیں کہ وہاں پر بھی جو بلوچ ہے وہ اکثریت کے اندر ہے، اور بلوچ سعد رضوی صاحب کے ساتھ کھڑے ہیں، نہ وہ زرداری کے ساتھ کھڑے ہیں، نہ وہ بلاول کے ساتھ کھڑے ہیں، نہ وہ مریم کے ساتھ کھڑے ہیں، نہ وہ نواز کے ساتھ کھڑے ہیں، نہ وہ شہباز کے ساتھ کھڑے ہیں، نہ وہ کسی بدماش کے ساتھ کھڑے ہیں، وہ سعد رضوی صاحب کے ساتھ کھڑے ہیں۔ اور اس طرح اگر یہ صوبے مزید بنتے ہیں، صوبوں کو مزید بنایا جاتا ہے، تو سعد رضوی صاحب پاکستان کے پہلے نئے نظام کے تحت صدر بننے کے مضبوط ترین کیا بن جائیں گے، امیدوار بن جائیں گے، اور پاکستان کے جس سے آپ بولتے ہیں نا کہ ایسا لیڈر ہو جس کی چاروں، یعنی اب 4 صوبے نا، 4 صوبوں میں جس کی شہرت ہو یا اکثریت ہو یا اس کو چاہنے والوں ہو، اس کی ایسے سمجھیں کہ سب صوبوں کے اندر اس بندے کی گرفت ہو، تو آٹومیٹکلی سعد رضوی صاحب کی گرفت ہو جائے گی۔ باقی زرداری کا کمپیریزن کرے تو وہ جنوبی سندھ تک محدود، مولانا فضل الرحمان صاحب قبائلی علاقہ جات یہاں تک محدود۔ ادھر اگر ہم آتے ہیں ایبٹ آباد، پھر اس سے آگے لوگ ادھر کی طرف، تو یہاں پر ہری پور وغیرہ یہ ایریا، تو یہاں پر تحریک انصاف جیت جائے گی۔ اس طرح تحریک انصاف کو آدھا جو ہے نا ایریا کے پی کے جب 2 حصوں میں تقسیم ہوتا ہے، تو تحریک انصاف مولانا فضل الرحمان ادھر جماعت اسلامی اور ایم کے ایم اگر وہ آپس میں اتحاد کر لیں گی تو لبیک کو شکست ہو جائے گی، نہیں تو لبیک بھی وہاں پر جیت جائے گی۔ پھر بچہ آپ کا بلوچستان، وہاں پر بلوچ جیتیں گے، بلوچ سعد رضوی صاحب کے ساتھ کھڑے ہیں۔ پھر آتے ہیں پنجاب میں سعد رضوی 92 ہے، تو آٹومیٹیکلی جو پنجاب کے 4 صوبوں میں جیتے گا وہ صدر بن جائے گا، اور سعد رضوی صاحب اس طرح سے پاکستان کے پہلے صدر بن سکتے ہیں۔ ہاں، الیکشن اگر شفافیت پر مبنی ہے، یہ نہ ہو کہ بلاول یورپی یونین کا مورا ہے تو اس کو یورپ سے حکم آ گیا جتوا دیا جائے، مریم نواز یہ امریکہ کی موری ہے، اور اسرائیلی یہودیوں کا اس کا والد پٹھو ہے، اور جب نیتن یاہو نے اسرائیل کی سیاست میں جانے کا فیصلہ کیا تو نواز شریف کا یہ کلاس فیلو تھا، تو نواز شریف نے کہا کہ میں تمہارے نام کی، تم نیتن یاہو ہو اور میں تمہارے نام کی پاکستان کے اندر جماعت کی بنیاد رکھنے جا رہا ہوں جس کا نام ہوگا نون لیگ، کیونکہ تمہاری یاد ہمیشہ ہمیشہ کرے تو میرے پیارے کلاس فیلو فرینڈ ہو، تو یہ جڑی رہے گی۔ تو اس نے یہاں پر مسلم لیگ نیتن یاہو جو ہے نا اس کی بنیاد رکھی، تو ان یاہو کو بھی شکست ہو جائے گی۔ یہ ہے ایک ریالٹی، یہ ہے محسن نقوی کا اشارہ، اور اس اشارے کو سمجھنے کے لیے تھوڑا آپ کو بیٹھ کر سوچنا پڑے گا۔ جب آپ سوچیں گے تو آپ کو پورے کے پورے نئے نظام کے اندر یہ نظر آئے گا کہ کون سی جماعت اکثریت کے اندر ہے۔ وہ جماعت لبیک ہے۔ لبیک جب اکثریت میں ہوگی تو اکثریت کا جو نمائندہ ہوگا وہ آٹومیٹیکلی جو ہے وہ صدر کے لیے، صدارت کے لیے ایک سٹرانگ کینڈیڈیٹ کے طور پر سامنے آئے گا، اور وہ سعد رضوی صاحب ہے۔ تو یہ ایک بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہے جو اس وقت ہو رہی ہے اور آپ لوگوں کے ساتھ بھی شیئر کی جا رہی ہے۔ تو اس سوال سے جیسے مزید اپڈیٹ ملے گی وہ بھی آپ لوگوں کے ساتھ جو شیئر کر دی جائے گی۔ تب تک آپ اپنا خیال رکھیے گا اور مجھے دعا میں یاد رکھیے گا۔ انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔